اے مدینے کے تاجدار تجھے اہل ایمان سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے جانے جانا سلام کہتے ہیں، چشمان تر عطا کر دو، جو بھی سلطان سلام کہتے ہیں، اپنا عطار کیوں پریشان ہے، بد سے بدتر زیر دام ہے، کرتے ہیں جو مسلمان سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے جانے جانا سلام کہتے ہیں. صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ.